Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Aap dekh rahe hain Sirat-e-mustaqeem Saudi News Channel. سعودی عرب کے اہم ترین اداروں کی جانب سے نئے چلان سسٹم سے متعلقہ تازہ ترین اپ ڈیٹ جاری کی گئی ہے جو باقاعدہ طور پر 21 اپریل 2024 سے نافذ العمل ہو جائے گا جو لوگ اس پر عمل نہیں کریں گے ان کے خلاف باقاعدہ طور پر چلان آٹومیٹک یعنی خودکار نظام کے ذریعے ہونا شروع ہو جائیں گے تفصیلات اس ویڈیو میں شیئر کی جائیں گی ویڈیو لائک کر کے دوستوں سے شیئر بھی کیجیے گا تاکہ وہ بھی یہ معلومات جان سکیں سعودی عرب میں جو بھی نئے نئے قوانین آتے ہیں اس کا جاننا غیر ملکی افراد کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ بڑے جرمانوں سے بچا جا سکے سعودی عرب کی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ لوڈنگ ٹرکس اور بسوں کے لیے دی گئی مہلت ختم ہو رہی ہے اتوار 21 اپریل سے خودکار سسٹم کے ذریعے چلان کا آغاز کر دیا جائے گا سعودی اتھارٹی نے ٹرانسپورٹ سروس سے منسلک اداروں کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے جس میں ٹیکسی سروس کے لیے 13 مارچ 2022 کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی مزید اطلاعات کے مطابق اسکول بسوں کے لیے جو قوانین ہیں اس سے متعلقہ 1 فروری 2023 کی ڈیڈ لائن تھی تیسرا مرحلہ لوڈنگ ٹرکس اور بڑی بسوں کا شروع ہو چکا ہے جس کا آغاز 21 اپریل 2024 سے شروع کیا جا رہا ہے سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ ایسے ٹرک اور بسیں جو روڈ پرمٹ کے بغیر یا ایکسپائر پرمٹ کے علاوہ ایسی ہیوی گاڑیاں جن کے استعمال کی انتہائی حد مکمل ہو چکی ہے انہیں روڈ پر لانے کی صورت میں خودکار چلان سسٹم کے ذریعے خلاف ورزی ریکارڈ کی جائے گی سعودی پبلک اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ ٹریفک قوانین کو منظم کرنے کے لیے جو ساحر سسٹم یعنی کیمروں کا سسٹم ہے وہ انتہائی لیول پر کارآمد ہے اور ایسی تمام گاڑیوں کی نشاندہی کر کے ان کے مالکان کے موبائل پر باقاعدہ SMS کے ذریعے چلان بھیج دیے جائیں گے بہت سارے غیر ملکی افراد اس سروس سے متعلقہ کاروبار کرتے ہیں کام کرتے ہیں لہٰذا آج سے ہوشیار ہو جائیں 21 اپریل 2024 سے بڑی بسوں اور ٹرکوں کے جرمانے شروع ہو چکے ہیں